أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين حاجات کی قبولیت کے سلسلے میں آٹھواں حل جو ہمیں ڈسکس کرنا ہے وہ یہ ہے کہ روزانہ 41 ڈیز تک روزانہ ڈیلی آپ کو بعد نماز مغرب دو رکعت نماز حاجت پڑھنی ہے جس میں اس کے بعد اس آیت کی تلاوت کرنی ہے جو یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا من یجیب سے جو سٹارٹ ہو رہی ہے اس آیت کی تلاوت کرنی ہے نماز کے بعد پھر تین بار کہیں یا رب بے پھر ایک بار کہنا ہے یا عباس ابن علی ابن ابی طالب اور پھر کہیں یا عباس ابن علی ابن ابی طالب پھر کہیں الامان اور تین بار کہیں ادرکنی پھر اس جملے کو اتنی بار تکرائیں کہ سانس خطا ہو جائے اور پھر اپنی حاجت کو طلب کریں 41 روز تک عمل کرنے کے دوران ہی انشاءاللہ جو بھی حاجت ہوگی وہ پوری ہو جائے گی اور اگر آپ کی حاجت قبول ہو جاتی ہے جیسا کہ اس میں دیا ہوا ہے کہ جو بھی حاجت مانگی جائے گی وہ اس طرح سے قبول ہو جائے گی پوری ہو جائے گی اس کے بعد بھی اس عمل کو آپ جاری رکھیں کنٹینیوس رکھیں تو آپ کو ثواب ملے گا اور آپ کی جو بھی آئندہ کی دعائیں ہوں گی وہ بھی قبول ہو جائیں گی انشاءاللہ